अब जब ईसा यहाँ है तो मैं चाहता हूँ कि सनाबिल को रुखसत कर दिया जाए। अभी भी 10 साल बाद आया है और आगे पता नहीं। इसहाक ने अपनी बात कही तो इब्राहिम सोच में पड़ गए। उधर इसहाक ने सनाबिल से बात की थी। इसने बगैर रोए धोए आराम से इसके साथ जाने से इनकार कर दिया था। सनाबिल, आप जिद क्यों कर रही हैं? अल्लाह पर भरोसा रखें, सब ठीक हो जाएगा। वो खामोश हो गई थी। वो बार बार मना करके खुद को बुरा नहीं बनवाना चाहती थी। वो मोबाइल हाथ में लिए इनके सामने बैठा था। इसहाक साहब ने नरमी से पूछा, मैं चाहता हूँ कि इस दफ़ा आपके साथ सनाबिल की रुखसत कर दें। आपका क्या ख्याल है? उसने मोबाइल पर से नजरें उठाकर इन्हें देखा। अगर ये बात इब्राहिम की तरफ से आती तो वो शायद इनकार कर देता, पर इब्राहिम परेशान से थे कि अब वो इनकार करेगा। लेकिन ठीक है, जैसे आपकी मर्जी, उसने बड़ी फर्माबरदारी से जवाब दिया। जवाब सुनकर वो तीनों खुश हुए थे। इब्राहिम ने इसहाक को ऐसे अंदाज से देखा जैसे आज ईसा ने इन्हें सुरखरू कर दिया हो। फिर इसहाक ने फ़ोन करके सनाबिल को बुलवाया था। अंदर आने पर वो सबको देखती इसहाक के सामने पड़ी कुर्सी पर टिक गई। उसे यहाँ का माहौल खुशगवार लगा था। तभी परेशानी की लहर इसके अंदर दौड़ना शुरू हो गई थी। इसहाक के इशारे पर इब्राहिम ने बोलना शुरू किया। बेटा, हम चाहते हैं कि इस दफ़ा तुम्हारी रुखसती कर दी जाए। तुम्हारा क्या फैसला है? क्योंकि ईसा इस शादी के लिए तैयार है। इसके सर पर बम फटा था। इसने मचल कर ईसा को देखा, जो इसे बेसुकून करके खुद सुकून से मोबाइल देख रहा था। कमीना, हमेशा कर्म ज़र्फ ही होता है। मैं क्यों भूल गई थी? खुद को मलामत करती अब वो सही मानों में बेहौसला होने वाली थी। सुर्ख चेहरा लिए उसने सबको देखा। मगर मैं तैयार नहीं हूँ। सनाबल ने नथने भुलाए फैसला सुनाया। ईसा मुबहिम सा मुस्कुराया। अब फंसी। डैड, आप ये कैसे कर सकते हैं? मैं ये रिश्ता नहीं रखना चाहती। पल में उबल कर वो बोली। सब ने हैरानी से एक दूसरे को देखा। इतना वाज़ेह जवाब, ये फर्माबरदारी तो नहीं थी। इसहाक ने जबड़े तने थे। साफ था इन्हें इसकी बात ये पसंद नहीं आई। बेटा, मुझे एहसास है कि माजी में आप दोनों के दरमियान तलखियाँ रही हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि माजी की वजह से मुस्तकबिल ख़राब किया जाए। इब्राहिम ने तमहीद बांधी। उसने दिल गिरफ्तगी से सबको देखा। आंखों के किनारे सुर्ख हो रहे थे। वो कितने आराम से सब खत्म करने की बात कर रहे थे। इसे समझ नहीं आ रहा था, बल उबाल सा आ रहा था जो सांस को फुला रहा था। सबको ईसा की परवाह थी, इसकी नहीं। क्या मेरी तकलीफों का इन्हें कोई एहसास नहीं है? वो पल में बदगुमान हुई थी। नहीं डैड, मेरा मुस्तकबिल नहीं, मेरा नसीब ही खराब है। आज मेरे माँ बाप जिंदा होते तो वो क्या ऐसा करते? नाबिल, इसहाक ने गुस्से से तंबी की कि वो यहीं रुक जाए। वो बहुत आगे बढ़ गई थी। इब्राहिम और जेनिफर के चेहरे फीके पड़े थे। वो क्या कह गई थी? क्या? ऐसे क्यों देख रहे हैं सब? आप बताएं डैड, आपकी अपनी बेटी होती तो क्या आप इस बुरे इंसान से उसकी शादी कर देते? वो अपने गम में बदतमीजी की इंतहा पर थी। इब्राहिम ने तकलीफ से इसहाक को देखा। वो इस वक्त कुछ कहने के काबिल नहीं रहे थे। वो झटके से उठे और बाहर निकल गए। जेनिफर जल्दी से इनके पीछे गई थी। उसने मॉम डैड को जाते देखा और फिर दादा को। वो भवें सुखेड़े गुस्से से ही देख रहे थे। माहौल में तनाव सा पैदा हो गया था। फौरन उसे गलती का एहसास होते ही वो बेचैन हुई थी, पर तीर कमान से निकल गया था। दादा, वो हकलाते निदामत से उसने दादा की तरफ हाथ बढ़ाए थे। वो पहली दफा इसके हाथ झटकते उठ खड़े हुए। हमेशा अपनी तरबियत पर नाजा रहते थे, पर आज इसी ने इन्हें शर्मिंदा करवा दिया था। दादा, वो रूहान सी हुई थी, मगर वो कमरे से बाहर निकल गए थे। ईसा को हंसी आई थी। वो इसे ऐसे ही नालायक नहीं कहता था। इस वक्त उसने अपना मसला खुद खराब किया था। अगर वो सही तरीके से बात करती तो आज आसानी से इनका एक दूसरे से पीछा छूट सकता था। लेकिन अब फंदा फिर से दोनों के गले में बंध गया था। वो मोबाइल पॉकेट में डाले खड़ा हुआ और कदम बढ़ाता इसकी तरफ आया। गौर से इसे देखा, जो हमेशा की तरह अब रोने में मसरूफ थी। वो झुककर कुर्सी की दोनों हथेलियों पर हाथ रखे इसके करीब हुआ।
وہ सिमट सी गई। खौफ ने एकदम दिल की रफ्तार को बढ़ा दिया था कि वो घबराहट से नजरें नहीं उठा पा रही थी। वो इससे डरती थी, वो ये जानता था। मुझे जलील करवाने की तुम्हारी ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी, वो कहता दूर हुआ और बाहर निकल गया। सनाबल की रुकी सांस बहाल हुई। बड़े ही आराम से वो उसे जलील करवा गया था। वो चेहरा छुपा कर रो पड़ी थी। पल में सारी हमायतों को उसने अपने से दूर कर दिया था। वो भागकर दादा के पास गई थी। कुछ भी था, वो इनसे बहुत प्यार करती थी, बहुत एहतराम करती थी इनकी। दादा, वो रोते उनके करीब आए पर वो रुख मोड़ गए थे। दादा, ऐसा ना करें, आपको पता है ना मैं ऐसी नहीं हूँ, मैं बहुत परेशान थी इसलिए। वो बात अधूरी छोड़कर रोने लगी। उन्होंने गौर से इसका चेहरा देखा। वो इसे कब रोता देख सकते थे? तो इस तरह बात करने से क्या आपकी परेशानी दूर हो गई या बाद में वजन पैदा हो गया? बल्कि आपने आज अपने आप को ही बेवजन कर दिया है। सारी मेरी तरबियत मिट्टी में मिला दी। दादा, ऐसा ना कहें। क्यों ना कहूँ? बच्चों की शादियां तलाक दिलवाने के लिए की जाती हैं। पूरे खानदान को पता है आपका निकाह हो चुका है। क्या इज्जत रह जाएगी? और दूसरी जगह रिश्ता करना क्या आसान है? लेकिन आपको समझ आए तब ना। दादा, आप मुझसे नाराज ना हो। आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगी। आप बस मुझे माफ कर दें। पल में वो अपने हक से दस्तबरदार हो गई थी। इसहाक ने इसकी तरफ देखा। बचपन से यही समझाता आया हूँ कि आपको कि अपनी बात में इतना वक़ार पैदा करो कि माफ़ी ना मांगनी पड़े। पर इस वक्त आपने खुद को ईसा की तरह बनाकर पेश किया है। अफसोस है। चुल्लू भर पानी में डूब मरो, इस मुहावरे का मतलब इसे अब समझ आया था। दादा, वो बिलक बिलक कर रो रही थी। चुप करो। इसहाक ने उसे आंसू साफ करते सीने से लगा लिया था। वो पिचकारने के अंदाज में इसकी कमर को थपक रहे थे। अब वो शर्मिंदा सी इब्राहिम के कमरे में आई थी। वो चुप से सोफे पे बैठे थे। जेनिफर भी इनके साथ ही थी। डैड, मॉम, मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ कर दें। वो दोनों खामोश थे। वो आहिस्तगी से इनके करीब आते ही फौरन इनके कदमों में बैठ गई। दोनों ही चौंके थे। मैं बहुत परेशान थी डैड, नहीं समझ आ रहा था। बस गलती हो गई, माफ़ कर दें। क्या कभी हमने तुम्हें ऐसा महसूस करवाया या फिर हमारे प्यार में कोई कमी देखी है? मैंने हमेशा तुम्हें ईसा पर बढ़ोतरी दी है ना? जी। वो हाँ में गर्दन हिलाकर सर झुकाकर रो पड़ी थी। वो सही कह रहे थे। आप बस मुझे माफ़ कर दें, जो कहेंगे मैं वो करूँगी। वो एक ही रट लिए हुए थे। इधर आओ। इब्राहिम ने उसे अपने पहलू में बिठाया। मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ, पर तकलीफ ज़रूर हुई थी। औलाद हो तुम मेरी, वो भी सबसे अच्छी वाली। हम तुम्हारे बारे में फ़िक्रमंद हैं। तुम्हारा घर भी आबाद देखना चाहते हैं और खुश भी। भुलाना आसान नहीं है, लेकिन याद रख कर भी क्या फ़ायदा है मेरा बेटा? तुम भी सब बातों को भुलाकर नई ज़िंदगी का आगाज़ करो। उसने रोते हुए हाँ में सर हिला दिया। इसका पासपोर्ट तैयार था, सीट बुक करवा ली गई थी। छोटा सा रिसेप्शन देकर इसकी रुखसती कर दी गई थी, क्योंकि वक्त कम था और हालात भी सब कुछ साजगार नहीं थे। हालांकि इब्राहिम को ये बात बहुत महसूस हो रही थी। हजारों लोग इनके जानने वाले थे और फिर खानदान के एतराज़ात अपनी जगह। पर इस वक्त इसकी इनकी गाड़ी को चलता हुआ देखना चाहते थे। ये इसकी शादी थी, जैसे भी हुई थी हो गई थी। आज एक बोझ की तरह से उसे सर से उतार कर दूसरे के सर पर लाद दिया गया था। रह रह कर अपनी बेकदरी पर इसका दिल खून रो रहा था। पर इसके दिल की किसे परवाह थी? एक नापसंदीदा शख्स के साथ, जिससे वो बचपन से नफरत करती हो और महज एक दिन पहले उसने बुरी तरह इसे जलील करवाया हो। ऐसे शख्स के साथ रहना कितना अजियतनाक था, कोई इससे पूछता। जलते कुर्ते उसने अपना अरूसी लिबास तब्दील किया और मुंह धोकर कमरे में आई कि वो भी कमरे में दाखिल हुआ था। वो मोबाइल पर किसी से बात करता इसकी तरफ देखे बगैर सोफे पर पड़े अपने नाइट सूट को उठाता वॉशरूम में घुस गया। वो इसकी तवज्जो की कब आती थी? वो तो इसकी नज़र की भी तलबगार नहीं थी। फिर भी
اس کا اس طرح سے اگنور کر کے جانا اسے تکلیف دے گیا تھا۔ اپنی اس بے توقیری پر آنسو خود بخود نکل گئے تھے۔ واش روم سے نکل کر اس نے اپنا موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھا، گھڑی اتار کر موبائل کے پاس رکھی اور پھر سونے کے لیے لیٹ گیا۔ یہ لائٹ آف کر دو، کمبل اپنے اوپر لیتے حکم صادر کر گیا۔ سنابل اسے گھورتی لائٹ بند کر گئی تھی۔ اب کمرے میں مدھم روشنی تھی۔ رو تو وہ پہلے بھی رہی تھی، پتہ نہیں وہ زچ کیوں ہو رہی تھی۔ اس پر اچھی طرح لعنت بھیج کر وہ بیڈ پر اپنی سائڈ پر ٹک گئی تھی۔ اس کا لٹنے کا پروگرام نہیں تھا، ہاں رونے کا ضرور تھا، کم از کم آج اس کے لیے ماتم کا دن تھا۔ وہ فلسفہ اگنور ہاتھ میں تھامے بڑے صبر سے اس کی سڑ سڑ سن رہا تھا۔ تبھی وہ اٹھا۔ میرے خیال میں تم میری موجودگی میں کھل کر نہیں رو پا رہی، اس لیے میں باہر چلا جاتا ہوں، کہتا وہ اٹھا اور کمبل تکیا اپنا موبائل لیپ ٹاپ گھڑی سب اٹھاتا وہ باہر نکلنے لگا۔ وہ انتہائی صفاقی دکھا رہا تھا، یعنی ایک ذرے جیسی پرواہ بھی نہیں تھی اس کو۔ تم بہت ہی کوئی گھٹیا انسان ہو، آخر وہ پھٹ پڑی تھی۔ وہ رک کر تمسخر سے مسکراتا مڑا تھا۔ میرے بارے میں یہ بات تو تم بچپن سے جانتی ہو، اب کوئی نئی بات ڈھونڈو، بہت وقت ہے تمہارے پاس۔ وہ کہتا باہر نکل گیا۔ وہ بس کلس کر رہ گئی۔ اس سے شرمندگی یا معافی جیسی توقعات رکھ رہی تھی، یہی وہ غلطی کر رہی تھی۔ مجھے اس سے شادی ہی نہیں کرنی چاہیے تھی، غلطی ہو گئی مجھ سے۔ وہ روتی خود کو ہی ملامت کرنے لگی۔ اسحاق فجر کی نماز کے لیے اٹھے تھے۔ عیسیٰ کو لاؤنج میں سوتا دیکھ کر وہ اضطراب میں مبتلا ہو چکے تھے۔ وہ ایئرپورٹ پر جانے کے لیے تیار تھے، بس ہلکے پھلکے آنسو بہا کر وہ سب سے الگ ہوئی تھی۔ اسحاق اس کے رویے پر حیران بھی تھے اور فکر مند بھی۔ زویا، میکائل کی بیوی، اس کو بھی ان دونوں میاں بیوی کے درمیان سرد مہر سی محسوس ہوئی تھی، پر وہ ناراض تھی سب سے، قسمت سے اور اللہ سے۔ اللہ، آپ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ جہاز اڑتے آنکھوں میں نمی لیے بھرپور شکوہ ادا ہوا تھا۔ اب صحیح اس نے اپنے آپ کو شجر ممنوعہ کے سائے میں کھڑا کیا تھا۔ پورے سفر میں ان دونوں کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ اپنا لگیج اٹھا کر وہ ایگزٹ ہوا تھا۔ یہاں سردی زیادہ تھی۔ چادر کو اپنے گرد لپیٹ کر اس نے نگاہ اٹھائی تھی۔ وہ وہاں نہیں تھا۔ اس نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ وہ اسے نظر نہیں آیا تھا۔ پل میں اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے۔ اس نے تھوڑا آگے ہو کر اسے ڈھونڈا۔ اتنی جلدی کیسے غائب ہو سکتا ہے؟ کہیں مجھے چھوڑ کر تو نہیں چلا گیا؟ اس کی گھبراہٹ بڑی تھی۔ پارکنگ میں کیب کو اشارہ کرتے عیسیٰ کی نظر پاسپورٹ پر پڑی تھی۔ اس میں سنابل کا بھی تھا۔ یکدم اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ وہ نہیں تھی۔ میں اسی مصیبت میں نہیں پڑنا چاہتا تھا۔ وہ دانت پیستے واپس ہوا۔ اس کا ذہن دماغ کیسے بھول سکتا تھا، لیکن بات پرواہ کی تھی، جو وہ کسی کی بھی نہیں کرتا تھا۔ اس ہجوم میں وہ پریشان سی دائیں طرف دیکھ رہی تھی، تبھی اس کا بایاں بازو کسی نے گرفت میں لیا تھا۔ بری طرح چونکتے اس نے بائیں طرف دیکھا تھا۔ وہی گرفت، وہی برا لمس۔ دل دھڑکنے کی رفتار تیز ہوئی تھی۔ وہ بھی بنا کچھ کہے اسے دبوچتا، اس کا لگیج گھسیٹتا باہر لے کر جا رہا تھا۔ سب کے بیچ اس طرح لے کر جانا اسے اپنی بے عزتی پر رونا آ رہا تھا۔ چھوڑو، وہ یہ لمس اور انسلٹ برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اس نے ایک جھٹکے سے اسے پارکنگ میں لا کر چھوڑا تھا۔ یہاں آنا تھا نالائق لڑکی، وہی پرانا کمتری کا احساس دلاتا جملہ۔ وہ رو پڑی تھی۔ وہ اس کے رونے پر بری طرح جھنجھلایا تھا اور یہی جھنجھلاہٹ غصے میں بدلی تھی۔ اس طرح اسے دوبارہ بازو سے پکڑ کر اس نے سامنے کھڑی کیب کا دروازہ کھول کر اندر دھکیلا اور پھر سامان کو پچھلی سیٹ پر پھینکتا وہ آگے بیٹھ گیا تھا۔ وہ اتنے غصے کا عادی نہیں تھا، لیکن یہ لڑکی اسے غصہ دلا رہی تھی۔ میں دادا کو بتاؤں گی، غلطی ہو گئی، مجھے تم سے شادی کرنی ہی نہیں چاہیے تھی۔ وہ سرخ چہرہ لیے تقریباً چلاتے ہوئے بولے۔ اس کی بات کو اگنور کیے وہ باہر دیکھنے لگا۔ بچپن سے ہی وہ یہ دھمکی سنتا آیا تھا جو آج تک کارگر ثابت نہیں ہوئی تھی۔ ڈرائیور نے ان دونوں کو دیکھا، سمجھ تو وہ بھی گیا تھا۔ گھر آ کر وہ لگیج سمیت اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ وہ لاؤنج میں کھڑی رہ گئی تھی۔ اس کا دل کیا یہیں سے واپس بھاگ جائے۔
पर उसने अपना सामान पकड़े उसी कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए। वो सामान साइड पर रखते बेड पर बैठ गई थी। वो अपने काम में लगा हुआ था। इसको देखकर दिल जलाने से बेहतर था कि वो खाली दीवार देख ले। उसने आंखें और तवज्जो इस पर से हटा ली थी। वो कब से बैठी थी उसने हिसाब नहीं लगाया था, पर सर का दर्द और जिस्म की अकड़ाहट सब बता रही थी कि काफ़ी वक्त गुजर गया। वो कमरे में नहीं आया था। वो अपने काम में हद से ज़्यादा मसरूफ़ रहता था और आने वाले दिन तो उसके लिए वैसे ही अहम थे। इसकी डिज़ाइन गाड़ी को अप्रूवल मिलना था। एग्ज़ीक्यूटिव बोर्ड ने इसे शामिल करने के लिए वोटिंग होना थी। इसे अब भूख लगना शुरू हो गई थी। फ्लाइट में भी उसने कुछ नहीं दिया था। वो बाहर निकली। किचन एरिया ओपन ही था। उसने फ्रिज खोला, दूध के पैकेट्स, ब्रेड, फ्रूट और उसने फ्रीज़र खोला। फ्रोज़न फूड भरा था। उसने निकाल कर देखा। झींगे। उसे उबकाई सी आई थी। दूसरा पैक दिखा। पिगी मीट के साथ पिग की हंसती शक्ल भी थी। उसने घबरा कर हाथ खींचा। ये ये कैसे खा सकता है? इसका दिल खराब हुआ था। उसने पैकेट को उठाकर फ्रीज़र में फेंक कर धार से दरवाज़ा बंद करके अपने हाथों को रगड़-रगड़ कर धोया था। कुछ खाना तो था, सो दूध गर्म करके वही हलक में उंडेल लिया। वो कहाँ था? सनाबिल ने सोचना ज़रूरी नहीं समझा। कमरे में आकर दादा को मैसेज करते वो न जाने कितनी देर ज़हनी थकावट का शिकार रही थी। उसने उकता कर टाइम देखा, 12 बजने वाले थे। उसे उस घर में आए 2.5 घंटे हो चुके थे। बिस्तर पर लेटते इस दौरान वो कब सोई, उसे पता नहीं चला था। वो अपना काम निपटा कर तकरीबन 1:30 बजे कमरे में आया था। इतनी लंबी फ्लाइट के बावजूद वो अपना काम करना नहीं भूला था। वो ठटका था, इस सोते वजूद को देखकर नहीं बल्कि ये सोचकर कि अब वो मुस्तकिल यहीं रहेगी। वो तन्हा रहने का आदी था और अब उसे अपनी आज़ादी खतरे में लग रही थी। सुबह के 9:30 बजे थे जब इसकी आंख खुली थी। आंखों को मसलते हुए उसे यही लगा कि वो अपने कमरे में है। लेकिन अगले लम्हे मंजर वाज़े होने पर वो समझ गई थी कि वो जहन्नुम में ही है। मुँह हाथ धोकर वो बाहर निकल आई थी। हर तरफ बिल्कुल खामोशी थी। उसने किचन में ही फ्रूट निकाल कर खा लिया था। तभी इसका सेल बजा था। इतनी खामोशी में कमरे से आती आवाज़ वाज़ेह थी। उसने कमरे में आकर फ़ोन देखा तो कॉल इसहाक साहब की थी। इसकी आंखें नम हो गईं। इसका दिल किया कि फ़ोन उठाते ही दादा को सब कुछ बता दे। उसने फ़ोन उठाया था। सलाम दुआ के बाद उन्होंने इसकी खैरियत मालूम की। इसके हलक में नमकीन गोला पानियों का फंस गया था। वो इसकी खामोशी को महसूस कर रहे थे। तुम रो रही हो? नहीं, वो झूठ बोल गई थी। बस आपकी याद आ रही थी। सनाबिल, सब ठीक है? सब गलत है। वो कह देना चाहती थी। जी ठीक है। 3 लफ्ज़ों में उसने बात समेट दी थी। वो सब समझ गए थे, लेकिन उन्होंने उसे कोई नसीहत नहीं की थी। इसे कुछ और नहीं पूछा था। फ़ोन बंद हो गया था। वो दादा से अपनी साइड या फिर तसल्ली भरे अल्फाज सुनने की मुंतज़िर थी। पर यहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ। इसका दिल बुरा हुआ था। दिल चाहा फूट-फूट कर रो दे और फिर वाक़ई वो रो पड़ी थी। अपने रोने में वो ये भी भूल गई थी कि वो इस वक़्त तन्हा है और अकेले उसे रहते हमेशा डर लगता था। सुबह के नाश्ते के बाद वो अब तक भूखी थी। फ्रिज में सब कुछ था लेकिन उसके लिए बेकार था। वो चारों तरफ खाली नज़रों से देखती डाइनिंग चेयर पर बैठ गई थी। ये खाली घर बिल्कुल इसके दिल का आकाश था। वो भी तो ऐसे ही खाली रहता था। रात के 8 बजने वाले थे पर वो नहीं आया था। इसे मेरी ज़रा फ़िक्र नहीं है, सोचते हुए नफ़रत और बढ़ी थी। लाशऊरी तौर पर वो इसकी तवज्जो की तलबगार थी, हालांकि इसका ऐसा सोचना बेवकूफ़ी के अलावा कुछ न था। तभी वो आया। एक नज़र उसे देखता डाइनिंग पर पार्सल रखकर वो रूम में चला गया। वो आहिस्तगी से चलती डाइनिंग चेयर पर बैठ गई थी। वो फ्रेश होकर वापस आया तब भी शॉपर ऐसा ही पड़ा था। उसने खोलकर भी नहीं देखा। सोचते हुए ईसा में भी नागवारी की लहर से दौड़ गई थी। ईसा ने बिना इसे देखे बैठकर पार्सल खोला और और हैमबर्गर बॉक्स निकालकर इसके सामने कर दिया। सनाबिल ने एक नज़र उसे देखा फिर खाने को। तब तक वो अपना बॉक्स निकालकर खाना शुरू कर चुका था। उसने हाथ बढ़ाकर बॉक्स अपने पास करके खोला। भूख और बढ़ गई थी।
اس نے برگر اٹھایا لیکن کچھ یاد آنے پر باکس کو بند کر کے دیکھا۔ سنابل کی آنکھیں کھلی تھی۔ اس نے بے ساختہ عیسیٰ کو دیکھا۔ وہ لاتعلق سا کھانے میں مصروف تھا۔ یہ حلال نہیں ہے۔ عیسیٰ نے بھویں سکیڑ کر اس کو دیکھا، پھر برگر کو۔ تو تو اسے کھانا جائز نہیں ہے، اس نے تلخی سے جتایا۔ تو مجھے تو پگی برگرز اچھے لگتے ہیں۔ سنابل کی آنکھیں مزید پھٹی تھیں۔ یہ پگی برگر ہے، اس نے بمشکل لفظ ادا کیے۔ یس۔ سنابل نے ایک دم برگر کے ڈبے کو پھینکا اور سنک کی طرف بڑھی۔ وہ اچھی طرح ہاتھ دھو کر آئی۔ عیسیٰ کو اس کی حرکت یہ ناگوار گزری تھی۔ کیا تم یہ نہیں کھانا چاہتی؟ اس نے کرختگی سے پوچھا۔ نہیں۔ دو ٹوک انداز میں نفی میں گردن ہلائی۔ عیسیٰ نے جھٹ سے اس کا برگر پکڑ کر کھانا شروع کر دیا۔ تم مسلمان ہو بھی کہ نہیں؟ وہ تکلیف سے بولی۔ پتہ نہیں۔ بنا اسے دیکھے کھٹاک سے جواب آیا۔ وہ اسے برا لگتا تھا، نفرت زدہ سا، لیکن آج اسے اس سے کراہیت آ رہی تھی۔ وہ روتے ہوئے کمرے میں آ گئی تھی۔ اگر یہ مسلمان نہیں ہے تو میرا رشتہ بھی جائز نہیں ہے، میرا نکاح بھی جائز نہیں ہے، اور یہ رشتہ؟ اس کا ذہن کہیں اور چل پڑا تھا۔ سوچنے کی ایک معقول وجہ تھی، کیونکہ عیسیٰ کا ننیال کرسچن تھا۔ وہ خالی پہ ٹینشن میں بیٹھ گئی۔ اس کو اپنا سر گھومتا ہوا لگ رہا تھا۔ جو کھانے کے وقت ہوا وہ عام بات نہیں تھی۔ اگر یہ حرام کھا سکتا ہے تو گیا آگے گڑھا سا خدا تھا۔ وہ اس کے ساتھ ایسا گرنا نہیں چاہتی تھی۔ میں یہاں نہیں سو سکتی۔ تکیا صحیح کرتے وہ چونکا۔ ٹھیک ہے۔ یہ کہتے ہی وہ کمبل صحیح کرتے لیٹ گیا۔ وہ خود اس کے سر سے اتر رہی تھی، اس کا کیا جا رہا تھا؟ سنابل نے چپتی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ اس سے کراہیت بھی کھا رہی تھی اور اس کا اپنی ذات کو اگنور کیے جانا بھی برا لگ رہا تھا۔ تم مجھے یہاں لیٹ کے بھی دیکھ سکتے ہو۔ اس نے اس طرح دیکھنے پر اس نے بر وقت آفر کی تھی۔ سنابل کے نتنے پھولے۔ وہ اسے کرارا جواب دینا چاہتی تھی، پر وہ خاموشی سے کمبل اور تکیا اٹھا کر باہر نکل آئی۔ پاگل، وہ کہتا آنکھیں موند گیا۔ اس کو یہاں یہ تیسرا دن تھا۔ اکیلے میں اسے ڈر بھی لگتا تھا، لیکن وہ آیات کا ویٹ کرتے خود پر جبر کرتے رہ رہی تھی۔ وہ فروٹس، دودھ یا نوڈلز پر گزارا کر رہی تھی۔ اس نے عیسیٰ سے کچھ نہیں مانگا تھا، اور نہ ہی عیسیٰ کو اس کی فکر تھی۔ بقول اس کے یہاں پر کھانے کی چیز موجود تو تھی۔ وہ شروع سے ہی اپنے کام خود ہی کرنے کا عادی تھا۔ آج سنڈے تھا۔ اپنے بالوں کو سمیٹتی ہوئے باہر آئی، پر سامنے کا منظر دیکھ کے اس کے ہاتھ اور قدم دونوں ساکت ہوئے تھے، پتلیاں پھیلی تھیں۔ وہ لڑکی عیسیٰ کے بےحد قریب کھڑی کچھ کہہ رہی تھی، اور وہ توجہ سے اس کی بات سن رہا تھا۔ وہ جتنی مرضی اس سے نفرت کرتی تھی، لیکن ان کے درمیان جو رشتے کی نوعیت تھی، اس کی وجہ سے اسے یہ منظر ناگوار لگا تھا۔ اس کی موجودگی کو محسوس کرتے ہی ان دونوں نے نظر اٹھا کر دیکھا تھا، لیکن حیرت ہی وہ دور نہیں ہوئے تھے۔ اوہ، تو یہ ہے تمہاری وائف؟ ہائے، میں فلز۔ انداز ایسا تھا جیسے وہ اسے جانتی ہو۔ سنابل بنا ہاتھ ملائے اسے دیکھ رہی تھی۔ فلز ہونٹ بھینچتے اپنا بڑا ہاتھ گرائے پیچھے ہوئی۔ سنابل کے انداز پر وہ جل چکی تھی۔ سنابل کو دیکھتے پیچھے کی طرف ہوتے ہوئے وہ پھر سے عیسیٰ کے برابر میں کھڑی ہو گئی تھی۔ بھرپور نگاہ ڈالنے کے بعد وہ اسے عام سے لڑکی لگی تھی۔ ایک عجیب سی حسد فلز میں جاگی تھی۔ اسے عیسیٰ کی سینے پر اپنا دایاں ہاتھ رکھتے سنابل کو دیکھا۔ اس کے انداز پر وہ ہونٹ بھینچتے ساکت رہ گئی تھی۔ عیسیٰ، تمہیں نہیں لگتا کہ میں تمہارے ساتھ زیادہ اچھی لگتی؟ انداز جتلانے والا تھا۔ سنابل کے اندر ایک ابال سا آیا تھا جو نکلنا تو تھا۔ ہاں، شیطان کے ساتھ ہمیشہ وچ ہی اچھی لگتی ہے۔ سنابل کہہ کر پلٹی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ فلز نے تیکھی نظروں سے عیسیٰ کو دیکھا۔ وہ مسکرایا۔ پتہ نہیں کیوں اس کے تانے پر غصہ نہیں، ہنسی آئی تھی۔ چوتھے دن پتہ نہیں کیوں اسے گرینی کے گھر لے گیا تھا۔ یقیناً انہوں نے کہا ہوگا اس لیے۔ ان کا گھر زیادہ دور نہیں تھا، راستہ بھی آسان تھا۔ گرینی سنابل سے مل کر خوش ہوئی تھی، اور سنابل کو بھی ان سے مل کر اچھا لگا تھا۔ انہی دنوں عیسیٰ خوش تھا۔ اس کی ڈیزائن کردہ اسکیچز کار کا آئیڈیا تیار ہونے جا رہا تھا،
اور مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ کے لیے اسکا اور فلپ، جو کہ اس کمپنی کے پریزیڈنٹ کا بھتیجا تھا، ان دونوں کا نام زیر غور تھا۔ اگر بورڈ کے 5 ممبران میں سے 3 ووٹ عیسیٰ کو مل جاتے تو اس کا ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ بننا ممکن تھا۔ پھر بہترین مرتبہ، پہچان اور بونس کی ڈھیر ساری رقم۔ اس بورڈ میں لزیانہ بھی تھی۔ عیسیٰ میں وہ حد سے زیادہ دلچسپی رکھتی تھی، لیکن وہ فلپ اس کی سابقہ گرل فرینڈ بھی تھی۔ عیسیٰ نے یہ کامیابی محض 1 سال کے عرصے میں سمیٹی تھی۔ فلپ عیسیٰ کو کوئی خاص پسند نہیں کرتا تھا، کجا کہ اس کی سابقہ گرل فرینڈ پلس منگیتر اس میں زیادہ دلچسپی لے رہی تھی۔ فلپ برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ عیسیٰ اپنے ہر کام میں 100% کانفیڈنٹ رہتا تھا۔ اس دفعہ وہ سمارٹ نہیں، اوور سمارٹ ہوا تھا۔ وہ اپنی قابلیت پر پر اعتماد تھا۔ ان گزرے 7 دنوں میں وہ مکمل ذہنی دباؤ میں آ گئی تھی۔ گھر والوں کے فون آتے تھے، پر دل پر جبر رکھ کر اس نے کسی کو یہ باتیں نہیں بتائی تھیں۔ وہ شکوہ کنا تھی، ناراض تھی، سب سے۔ اب بے حوصلہ ہو رہی تھی۔ پڑھائی اس کی رک گئی تھی اور آگے پڑھنے کا کوئی پروگرام نظر نہیں آ رہا تھا۔ زندگی کسی گہری کھائی میں گرتی ہوئی نظر آ رہی تھی، اور ایسے میں فلس کی آمد، اس کا دماغ بند ہونے لگا تھا۔ یہی سوچتے ہوئے وہ بے ترتیبی سے الماری میں کپڑے ٹھوس رہی تھی کہ اس کی توجہ عیسیٰ کے کپڑوں پر پڑی۔ نہایت مہنگے کپڑے ہینگ تھے، نیچے کی پوری رو بہترین جوتوں سے بھری تھی۔ پھر اس نے چھوٹی دراز کو کھول کر دیکھا۔ اچھے بینڈز کی بہترین مہنگی ترین گھڑیاں سجی تھیں۔ یقیناً وہ اپنی چیزوں پر بیش بہا پیسے خرچ کرنے کا عادی لگ رہا تھا۔ ایک چھوٹا ڈبہ بھی تھا۔ اس نے کھول کر دیکھا۔ کان میں پہننے والے ٹاپس تھے، کچھ عجیب سی شکلوں اور کھوپڑیوں والے۔ مہنگے میٹل کے پینڈنٹ کے علاوہ ایک کراس پینڈنٹ بھی تھا۔ سنابل کے حواس پھر سے اڑے تھے۔ یہ صرف دیکھنے کے لیے تو نہیں خریدا ہوگا، یقیناً وہ پہنتا بھی ہوگا، اور اس کا مطلب… صدمے سے وہ سن ہو گئی تھی۔ ابھی دل خراب کرنے کو یہاں بہت کچھ تھا۔ اس کی مزید خراب حالت ہونے والی تھی۔ اس نے فاطمہ کو فون کر کے اپنا دکھڑا سنایا تھا۔ پوری بات سن کر ایک پل کے لیے تو وہ بھی خاموش سی ہو گئی تھی۔ سنابل، بعض لوگوں کو مذہب کا اتنا علم نہیں ہوتا، اور وہ مستقل وہیں رہ رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جیسا تم سوچ رہی ہو وہ ویسا نہ ہو۔ فاطمہ، پھر اس کی سائڈ مت لو۔ جو میں نے دیکھا ہے وہ ویسا ہی ہے۔ بے دین! کیا تم نے اس بارے میں اس سے بات کی ہے؟ نہیں، میں اس سے بات کرنا پسند نہیں کرتی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس قابل نہیں ہے۔ فاطمہ نے گہری سانس لی۔ بس یہی تمہارا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ تم بات نہیں کرتی۔ ہاں، میں نے کی تھی۔ کیا ہوا؟ بدلے میں یہ سب کچھ ہو گیا۔ ایسا چالاک انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ کچھ چالاکی تم بھی اس سے سیکھ لو، فاطمہ نے مشورہ دیا۔ ایسے چالاکی سیکھنے کے لیے انسان کا بغیرت ہونا بہت ضروری ہے، اور میں بغیرت نہیں ہوں، سنابل نے صافوئی سے کہا۔ فاطمہ نے گہری سانس لیتے آنکھیں بند کی، پھر بولنا شروع کیا۔ میرا مشورہ ہے کہ تم پہلے عیسیٰ سے بات کرو اور اسے اپنی پرابلمس بتاؤ۔ اس کی بات بھی سنو۔ میں ایسا نہیں کر سکتی، وہ اس کی بات کاٹ کر بولو۔ تم صرف اپنا دماغ خراب کر سکتی ہو، ٹینشن لے سکتی ہو، اور کچھ نہیں۔ فاطمہ تب کر بولی۔ سب کی طرح بس تم ہی مجھے بھی سمجھاؤ اب۔ وہ بھی چٹخ گئی۔ اس وقت وہ اپنی دوست سے اپنے لیے بھرپور حمایت چاہتی تھی۔ کوئی فائدہ نہیں، تمہیں سمجھ ہی نہیں آتی، فاطمہ سچائی سے بولی۔ دوسروں کو نصیحت کرنا ہمیشہ آسان ہوتا ہے، سنابل دو بدو بولی۔ ہاں، پر میں سچائی بتا رہی ہوں، نصیحت نہیں کر رہی۔ تمہارے پاس مجھے نصیحت کرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے، سنابل خشک لہجے میں بولی۔ ہاں، نہیں ہے، فاطمہ بھی تنک کر بولی۔ تو پھر کرتی رہو، سنابل نے کہہ کر ٹھک سے فون بند کر دیا۔ اسے اس وقت مکمل دل جوئی اور جانبداری کی ضرورت تھی، جو اسے یہاں سے نہیں مل سکتی تھی۔ ایسا ہوتا ہے، بعض دفعہ انسان صرف اپنے مطلب کی بات سننا چاہتا ہے، تسکین سی ملتی ہے اسے۔ اس وقت سنابل بھی اپنی مرضی کی بات سن کر تسکین حاصل کرنا چاہتی تھی۔ مجھے دادا سے بات کرنے سے پہلے ڈیڈ سے بات کرنی چاہیے۔ ہاں، یہی ٹھیک ہے، وہ نوڈلز میں بولتے، باؤل میں ڈالتے وہ سوچ رہی تھی۔ تبھی وہ آیا تھا، روز کی طرح دبے قدموں، لیکن اس کے پیچھے آنے والے کی ٹک ٹک واضح تھی کہ سنابل کی آنکھیں جھپکنا بھول گئی تھیں۔ وہ کچن کے سامنے لاؤنج میں مسکراتی ہوئی عیسیٰ کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی۔ پھر عیسیٰ نے لزیانہ کا تعارف کچن کاؤنٹر کے پاس کھڑی سنابل سے کرایا۔ لزیانہ نے مسکرا کر ہائے
And she is my wife, Snabel. And she is my wife, Snabel. ओके। डेजियाना भरपूर दांत निकाल कर मुस्कुराई थी, जैसे वो इसे अच्छी तरह जानती हो, और ऐसा तासुर दिया जैसे इसकी मौजूदगी से इसे कोई फर्क न पड़ता हो। स्नाबल ने लजियाना पर से नजर हटाकर ईसा को देखा, पर वो इसकी तरफ मतवज्जो ही कब था। वो लजियाना को बैठने का इशारा करते अपने कमरे में चला गया। इसके इस तरह नजरअंदाज किए जाने पर पल में इसका चेहरा कानों तक गर्म हुआ था। लजियाना ने बैठे बैठे फिर से इस पर नजर दौड़ाई। स्नाबल इसकी आंखों में छुपे तासुर पर हैरान हुई थी, जो जलन और हसद से सुकड़ रही थी। स्नाबल ने कोई भी तासुर दिए बगैर नजर फेर ली। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे रिएक्ट करे। इसको ये औरत जरा अच्छी नहीं लगी थी। स्नाबल को वो उम्र में ज्यादा लगी थी, लेकिन गर्लफ्रेंड्स का उम्र से क्या ताल्लुक, बस इसका औरत होना जरूरी है। वो सोच कर रह गई। यही सोचते ईसा स्नाबल की नजरों में एक दर्जा और गिरा था, लेकिन अभी बहुत कुछ था जो देखना और सुनना था। तभी वो अपने कमरे से निकला और लिजियाना को मुस्कुरा कर देखता किचन में आ गया। स्नाबल इसकी मुस्कुराहट को महसूस कर रही थी, जो लिजियाना को देखकर इसके चेहरे पर आ रही थी। हसद जोर से स्नाबल के दिल से टकराया कि वो उसे चिढ़ा कर रख गया। वो इसे कुछ खाने का पूछ रहा था, पर लिजियाना ने इसे सिर्फ ड्रिंक का कहा था। वो दोनों ऐसे बात कर रहे थे जैसे यहाँ तीसरा वो मौजूद कोई वजूद ही नहीं है। इग्नोरेंस कभी बर्दाश्त नहीं होती, चाहे वो आपका दुश्मन ही क्यों ना दिखा रहा हो। और ईसा भी किसी दूसरी औरत के सामने इसके वजूद को फरामोश कर रहा था, और स्नाबल के लिए ये बदतरीन और नाकाबिले बर्दाश्त अमल था। वो इन पर लानत भेजकर यहाँ से जाने का सोच रही थी, तभी ईसा शैंपेन लिए लजियाना की तरफ बढ़ गया। बाज मंजर इंसान देखना नहीं चाहता, लेकिन लाशऊर उसे वही मंजर देखने पर उकसाता है। नफ्स तजस्सुस बढ़ाता है, मुकाबले की आखिरी हद देखना चाहता है। स्नाबल भी इस वक्त इस कैफियत का शिकार हो रही थी। वो इसकी आखिरी हद देखना चाहती थी। बज़ाहिर तो किसी मजबूत दरख्त की तरह वो जमे इन्हें देख रही थी, लेकिन अंदर ही अंदर ये मंजर उसे खोखला कर रहा था। वो दोनों मुबहम अंदाज में बात कर रहे थे और फिर देखते ही देखते लजियाना उठकर ईसा के कमरे की तरफ बढ़ गई, और फिर लम्हे बाद सनाबल ने ईसा को अपनी तरफ देखते पाया। इसकी नज़र में तमस्खर था, चेहरे पर मुकाबले को जेर कर देने की चमक थी, और फिर वो नज़र फेर कर कमरे में चला गया। वो होनक ज़दा कितने ही लम्हे वो बंद दरवाजे को देखते रही। ये हकीकत थी, पर तकलीफ दे थी। वो पिछले 7 दिन से तकलीफ में थी, लेकिन आज वो सही अजियत का शिकार हुई थी। ईसा की आंखें, इसका चेहरा, ये साफ सनाबल का मजाक उड़ा रहा था। क्या कोई किसी की इतनी तजलील कर सकता है, इतनी अजियत दे सकता है? इसी कैफियत में इसकी कनपटियों, कमर और बाजुओं पर सुइयां सी चुभने लगी। उसने जल्दी से बाजू और गर्दन की पुश्त को मसाज की तरह मसला। वो नहीं जानती थी कि ये क्या हो रहा है, मगर वो डिप्रेशन का शिकार हो चुकी थी। बेसाख्ता उसने अपने चेहरे पर हाथ फेरकर ठंडे नूडल्स का बाउल उठाया और डाइनिंग पर आ गई। इसने कांटे में नूडल्स को फंसा कर उठाया, पर मुंह तक लाने के करीब ही वही कांटा बाउल में फेंक दिया। फिर गर्दन मोड़कर कमरे के बंद दरवाजे को देखा। इसको अपने जबड़े और दिमाग भारी लग रहे थे। इश्ताल था कि लावे की तरह उबला था। इसका दिल किया बलडोजर की तरह दरवाज़ा तोड़ती हुई अंदर दाखिल हो और उसका गिरबान जकड़ कर पूछे कि क्यों वो इसे इतनी तकलीफ दे रहा है, क्यों इसकी इतनी तजलील कर रहा है, क्यों? पर कुछ बातें सिर्फ सोची जा सकती हैं, और स्नाबल जैसी लड़की के लिए इस पर अमल करना इतना आसान भी नहीं था, मुश्किल था। बेबसी से इसने अपना सर हाथों में गिरा लिया था। मैं क्यों इसके बारे में सोच रही हूँ, जब वो मुझे अच्छा ही नहीं लगता। काबिल नफरत है वो मेरे लिए। मेरी नज़र में इसकी अहमियत झाड़ू के एक तिनके से भी ज़्यादा नहीं है, तो फिर वो जो चाहे करता फिर मुझे इसकी फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। इसकी दी गई अज़ियत पर तकलीफ़ महसूस नहीं करनी चाहिए। वो अपने आप को समझाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कामयाब नहीं हो पा रही थी। नावल के अंदर पकने वाला लावा फटने को तैयार था, और ईसा के अंदर पुरसुकून ठंडक थी। ये सनाबल का सब्र था, या फिर लाइक मंदी का तकाजा कि अभी तक उसने एक बात घर वालों को नहीं बताई थी। वो डाइनिंग पर हाथ जमाए बैठी थी, ना चाहते हुए भी वो रो रही थी।
عیسیٰ نے اپنے کمرے سے نکلتے ایک سرسری نگاہ اس پر ڈالی اور قدم بڑھاتا کچن میں چلا گیا۔ اس کی موجودگی محسوس کرتے سنابل نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے کہ وہ اس کے سامنے رو کر اپنے آپ کو بے وقت نہیں کر سکتی تھی۔ عیسیٰ نے فریج کھول کر الکوہل کین نکالا۔ اب اس کی توجہ اور نظریں سنابل پہ تھی۔ وہ وہاں پر آ کر اس کی برابر والی کرسی پہ بیٹھ گیا۔ وہ ایک دم ٹھٹکی تھی۔ یہ پہلی دفعہ تھا جب وہ اس کے پاس آ کر بیٹھا تھا۔ وہ اٹھنے ہی والی تھی کہ وہ بول پڑا، تم آج بھی ویسے ہی روتی ہو جیسے بچپن میں روتی تھی۔ سنابل نے سرخ پڑتی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ہاں، کیونکہ میرے بچپن میں رونے کی وجہ تم تھے اور آج بھی رونے کی وجہ تم ہی ہو۔ وہ مسکرایا۔ چلو یہ بھی اچھا ہے، کم از کم آج میری لسٹ میں ایک ایسے شخص کا اضافہ ہو گیا جس کے رونے کی وجہ میں ہوں، ورنہ اب تک تو میں نے سب حسیناؤں کی جینے کی وجہ ہی بنے رہا ہوں۔ وہ ٹھیک تھا، سنابل سے بہتر کون جان سکتا تھا۔ تم سمجھتے ہو کہ تم بہت اہم ہو، انشاءاللہ تمہاری یہ خوش فہمی بہت جلد دور ہو جائے گی جب تم کسی کے لیے اہم نہیں رہو گے اپنی اس ذہانت کے باوجود۔ وہ پھر طنزاً مسکرایا۔ تم پریڈکٹ کر رہی ہو؟ نہیں، فیکٹ بتا رہی ہوں۔ فیکٹ؟ اس نے آئی برو اچکائی۔ حقیقت تمہارا اور میرا رشتہ بھی حقیقت ہے، اور اس رشتے سے جڑے تقاضے بھی، وہ جتانے والے انداز میں بولا۔ ہاں، رشتے اور اس سے جڑے تقاضے وہاں نبھائے جاتے ہیں جہاں سامنے والا اس قابل ہو، سنابل نے جتا کر کہا۔ اس کی تم فکر نہیں کرو، رشتے نہ صحیح پر تقاضے نبھانے کی قابلیت مجھ میں موجود ہے۔ اس نے آرام سے زومنی انداز میں کہا کہ وہ اسے چڑھا رہا تھا۔ ہاں، بچپن سے ہی تمہاری اس قابلیت کے بارے میں مجھ سے زیادہ بہتر کون جانتا ہوگا؟ سنابل نے اسے شرم دکھانے کی کوشش کی۔ ٹھس کی آواز کے ساتھ اس نے کین کھولا۔ خون بھرتے کمینی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ تو تم اعتراف کر رہی ہو کہ یہ خاص قابلیت میرے اندر بچپن سے موجود ہے؟ وہ جو سمجھ رہی تھی کہ وہ اسے اس کے بچپن کی شرمناک حرکت کو یاد دلا کر شرمندہ کرے گی، وہ غلط تھی۔ وہ شرمندہ نہیں ہوا تھا۔ بغیر کسی رشتے تقدس کے یہی قابلیت جانوروں میں بھی پائی جاتی ہے، اس نے دو بدو جواب دیا۔ عیسیٰ کین کے کنارے پر انگلی پھیرتا مسکرایا۔ وہ اسے ایک فضول سی بات پر زج کرنے میں کامیاب ہو رہا تھا۔ بچپن میں ہونے والے واقعہ کا ابال اس کے اندر اب تک موجود تھا۔ یہ واحد قابلیت ہے جو انسانوں اور جانوروں میں یکساں پائی جاتی ہے، اور اس قابلیت کو دکھانے کے لیے کسی رشتے کی یا تقاضے اور تقدس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ وقتی، بھرپور مزہ اور بس، وہ کہہ کر آرام سے الکوہل کا گھونٹ لے رہا تھا۔ سنابل نے تکلیف سے اس کے ہاتھ میں موجود کین کو دیکھا اور پھر اسے، یہ کس قسم کا انسان ہے؟ انسان ہے بھی کہ وہ سوچ کر رہ گئی۔ تم جیسا شخص جو حرام کھاتا ہو، حرام پیتا ہو اور حرام کرتا ہو، وہ یقیناً اللہ کے بنائے گئے کسی بھی قانون کا احترام نہیں کرتا ہوگا، جو کسی بھی حدود کا خیال رکھے بغیر صرف وقتی مزے لے کر زنا کرتا ہے اور پھر کرتا ہی جاتا ہے۔ وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولی۔ اس کی بات پر محسوس ہوتا تقریباً پورا کین ابیسا پی چکا تھا۔ تم اس کو کوئی نام دے دو یا جو بھی کچھ کہو، پر یہ دو انسانوں کے درمیان وقتی مزہ ہے اور بس۔ وہ اسے دیکھتی رہ گئی۔ وہ اخلاقیات کی الف سے بھی واقف نہیں تھا جس کے لیے عورت و وقتی لذت کے علاوہ کچھ نہیں تھی۔ آج وہ تیزی سے سنابل کی نظروں میں گرتا ہی چلا جا رہا تھا۔ کیا ایسا شخص میرا شوہر بننے کے لائق تھا؟ اس نے ادھر ہی بیٹھے بیٹھے اللہ سے شکوہ کیا۔ اور یہی مزہ ہم بھی لے سکتے ہیں، اس نے کمینی مسکراہٹ سے منہ ٹیڑھا کر کے کہا۔ سنابل نے اسے ایک دم دیکھا۔ وہی نگاہوں کا گندا تاثر، وہی دل جلا دینے والی کمینی مسکراہٹ۔ سنابل نے نظریں پھیر لی تھی۔ ایسی گھٹیا بات تم ہی کر سکتے ہو۔ میں مر بھی رہی ہوں گی نا، تو تم دنیا کے آخری شخص بھی ہوگے، تب بھی میں تم سے یہ رشتہ بنانا پسند نہیں کروں گی۔ ایک زانی سے رشتہ بنانے سے بہتر مرنا پسند کروں گی، وہ سرخ چہرہ لیے غصے سے بولی۔ فی الحال اس کے ڈر پر غصہ غالب تھا۔ وہ گہری نظروں سے اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ عیسیٰ کو اس کی آنکھوں اور لہجے میں اپنے لیے نفرت کے علاوہ اور کچھ بھی محسوس نہیں ہوا تھا۔ پہلی دفعہ وہ اپنے لیے اتنی نفرت دیکھ رہا تھا۔ غصے کی لہر اس کے اندر بھی جاگی تھی، اور اس نے خالی کین کو زور سے ڈائننگ پر مارا تھا کہ سنابل ڈر سی گئی تھی۔ ناپسندیدہ ہونے کے باوجود بھی میں نے تم سے شادی کی، ادھر لے کر آیا، تم سے کسی بھی قسم کی توقع کیے بغیر اس گھر میں رکھا، وہ بھی پوری سہولتوں کے ساتھ، ورنہ اگر میں اپنی آئی پر آ جاتا تو تم سے اپنے سارے حقوق پورے کروا کر تمہارے منہ پہ طلاق مار کر کب کا تمہیں ڈی پورٹ کر چکا ہوتا۔
لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ تمہیں نہیں لگتا کہ میں نے تم پر احسان کیا ہے؟ وہ صفاقی سے اپنے لفظوں سے اسے زخمی کر رہا تھا اور وہ زخمی ہو رہی تھی۔ اتنی بے عزتی کہ پل میں سنابل کی گردن چہرہ گرم ہو کر سرخ ہوا تھا۔ جہاں تم نے اتنے احسان کیے وہاں ایک احسان اور کر دو، طلاق دے دو، مجھے جان چھوڑ دو میری۔ وہ بپھر کر بولی، جان تو اب میں تمہاری کبھی نہیں چھوڑوں گا، اور احسان احسان بہت کر چکا ہوں میں تم پر، اب طلاق دینے والا احسان تو میں بالکل نہیں کر سکتا۔ اب جو اکھاڑ چاہنی ہو اب جو اکھاڑنا چاہتی ہو اکھاڑ لو۔ وہ بڑے آرام سے کہتا سیدھا ہوا۔ اس بات پر سنابل کی آنکھیں بھیگ گئی تھی۔ وہ کم ظرف تھا اور اس وقت دھڑلے سے اس کا مظاہرہ بھی کر رہا تھا۔ تبھی کچن کاؤنٹر پر پڑا عیسیٰ کا موبائل بجا تھا۔ اس پر سے نظریں ہٹاتا کچن کی طرف بڑھا۔ آنے والی کال لزیانہ کی تھی۔ کال اٹینڈ کرنے کے بعد اس کی بات پر عیسیٰ کے ماتھے پر شکن نمودار ہوئی اور وہ ابھی اس سے ملنے کی بات کر رہی تھی، حالانکہ وہ کل ہی تو اس سے ملی تھی۔ پھر اب وہ سوچ میں پڑ گیا، لیکن عیسیٰ نے اسے آنے سے منع نہیں کیا تھا۔ سنابل کو بھی لزیانہ کے آنے کا پتہ چل گیا تھا، اور پھر وہی شرمناک تماشا، وہی اذیت۔ تمہیں خوف نہیں آتا؟ وہ چلائی تھی۔ وہ جو جا رہا تھا ایک دم ایڑی کے بل گھوما۔ کس سے؟ ابروج کا آ کر پوچھا۔ اللہ سے۔ اللہ سے؟ وہ تمسخر سے ہنسا۔ سنابل کو اس کی ہنسی زہر لگی تھی۔ آئے گا ایک دن، تمہیں بھی اللہ سے خوف آئے گا جب تمہیں تمہاری اوقات دکھا کر منہ کے بل پھینکے گا۔ اس دن تمہیں پتہ چلے گا کہ وہ کتنا طاقتور اور تمہارے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہے۔ وہ ہر چیز دینے اور پھر لے لینے پر قدرت رکھتا ہے۔ وہ گہری نظروں سے دیکھتا ہوا اس کے قریب آیا۔ ایک اور پیشن گوئی۔ یہ پیشن گوئی نہیں، حقیقت ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، ایک حقیقت میں بھی تمہیں بتاؤں؟ تم بہت جلد یہاں سے غائب ہونے والی ہو۔ کہتے وہ پلٹ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے خود بھی یہاں نہیں رہنا، وہ بھی فیصلہ کر چکی تھی۔ آج ان کی یہ پہلی تفصیلی بات آخری بات ثابت ہونے والی تھی۔